बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा व तालिबात, कैसे हैं आप सब लोग। जमात नाम की इस्लामियात के दरसुल अव्वल जीम सूरतुल अनफाल आयत 20 से 28 के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपने पहला काम ये करना है कि इन आयात को तिलावत करके इनका तर्जुमा आपने मुताला कर लेना है, ताकि इस सबक के अंदर मोटे मोटे अनवानात जो हैं वो आपके जहन में आ जाएं, उसके बाद ताकि मशक की हल के अंदर आसानी हो जाए। अब हम चलते हैं मशक के सवालों जवाब की तरफ। ये है अल कलिमात व तराकीम, इसको भी आपने अच्छे तरीके से याद कर लेना है। फिर अत्तमारीन यानी मशक। अस्सवालुल अव्वल, शर्र दवाब से क्या मुराद है। ये है जी आयत नंबर 22। इन्न शर्र दवाब इंदल्लाहि सुम्मुल बुक्मुल लज़ीना ला याक़िलून। कुछ शक नहीं कि खुदा के नज़दीक तमाम जानदारों से बदतर बहरे गूंगे हैं जो कुछ नहीं समझते। शर के माने हैं बदतरीन। दवाब दरअसल दाबतुन की जमा है, जिसके माने है चौपाई या जानवर। दोनों अल्फाज को मिलाएंगे शर्र दवाब, तो इसका मतलब हो जाएगा बदतरीन जानवर, यानी तमाम जानदारों से बदतर। तो मफहूम ये होगा इसका कि जो लोग इंसानों की तरह बज़ाहिर सुनने और बोलने की सलाहियत तो रखते हैं, लेकिन अल्लाह की दी हुई इन नेमतों को अल्लाह रसूल के अहकामात के समझने और उनके मुताबिक अमल करने के लिए इस्तेमाल नहीं करते, इसलिए असल में ये लोग गूंगे और बहरे हैं। ये लोग बज़ाहिर देखने में तो इंसान नजर आते हैं, लेकिन दर हकीकत ये लोग जानवर कहलाने के भी हकदार नहीं, बल्कि उनसे भी बदतर हैं। अस्सवालुस्सानी यानी दूसरा सवाल, इन आयात में खयानत से क्या मुराद है। यह आयत नंबर 27 और यह है इस सवाल का जवाब कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तख़ूनुल्लाह वर रसूल व तख़ूनू अमानातिकुम व अंतुम तालमून। ए ईमान वालो, ना तो खुदा और रसूल की इमानत में खयानत करो और ना अपनी अमानतों में खयानत करो, तुम इस बात को जानते हो। तीन बातें बुनियादी तौर पे यहाँ पर बयान की गई हैं, और सबसे पहली बात ये कि अल्लाह से खयानत नहीं करनी चाहिए। हदीस में दीन को एक अमानत करार दिया है। इस दीन की तरफ से आयद किए गए तमाम फ़राइज़ और हुदूद के मुताबिक अमल करना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। जो शख्स इनमें कोताही करेगा वो अल्लाह के साथ खयानत का मुर्तकिब होगा, और यहाँ फरमाया कि अल्लाह के साथ खयानत मत करो। दूसरे नंबर पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खयानत ना करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी उम्मत पर बहुत सारे हकूक हैं, मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करना, आपका अदब व एहतराम करना, आपसे मोहब्बत व अकीदत रखना। अब उम्मत पर लाजम है कि वो इन हकूक को अदा करे। इनमें से अगर कोई शख्स कोताही करता है इन हकूक में, तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खयानत का मुर्तकिब होता है। इस आयत में इस खयानत से मना किया गया है। तीसरे नंबर पर यह है कि आपस की जो खयानतें हैं वो ना करो, यानी मामलात में गड़बड़ न करो, एक दूसरे के हुकूक अदा करो, जिम्मेदारियां जो आपको दी जाएं उनके ऊपर मुकम्मल तरीके पर अमल करो, जिम्मेदारियां अदा करो। तो इनफरादी या इज्तिमाई तमाम तरह की जिम्मेदारियां ये शामिल हैं। तो इसको फरमाया व तख़ूनू अमानातिकुम, कि आपसी हकूकुल इबाद ठीक तरीके से अदा करो, उनमें कोई कोताही न करो, वरना ये खयानत शुमार होगी। तो ये मना किया गया है आपस में एक दूसरे के साथ खयानत करने से भी। ये हुआ दूसरे सवाल का जवाब। अस्सवालुस्सालिस, मंदरजा झैल इबारात का मफहूम बयान कीजिए। अलिफ, वला तकूनु कल्लज़ीना क़ालू समिअना वहुम ला यस्माऊन। ये है जी आयत, और इसका मफहूम ये है, सबसे पहले तर्जुमा, कि तुम इन लोगों की तरह न बन जाओ जो ये कहते हैं कि हमने सुन लिया, हालांकि वो सुनते नहीं हैं। इस आयत में मुसलमानों को मुखातिब करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात दिल के कानों से सुने, समीम एक कल्ब के साथ इन पर ईमान लाएं और पूरे खुलूस के साथ इन पर अमल। मुनाफिकीन के किरदार के बारे में बताकर नोटिस किया गया कि उन्हें मुनाफिकीन की तरह अल्लाह और रसूल के अहकामात को सरसरी तौर पर नहीं लेना चाहिए, बल्कि दिल से लेना चाहिए। ये लोग इन अहकामात को सुनने का दावा तो करते हैं, लेकिन सुनने के बाद दिल से यकीन और ईमान नहीं रखते।
اس لیے ان احکامات کو سننے کے بعد ان پر عمل کرنے کے بجائے یہ منافقین اور کفار اسے نظر انداز کرتے ہیں۔ در حقیقت یہ لوگ سننے اور سمجھنے کی صلاحیت سے ہی محروم ہیں اور ان خوبیوں سے عاری ہیں جو انسان کو جانوروں سے ممتاز کرتی ہے۔ یہاں سے ہے جیم، وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ، تو یہ آیت کے درمیان سے اس کا جواب ہے، اور جان رکھو کہ خدا آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے۔ تو اس آیت میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ انسان اپنے ارادے کا تو مالک ہے کہ وہ اپنی کوشش سے اپنے خیالات کا رخ جدھر چاہے موڑ لے، لیکن کسی ارادے سے باز رہنا یا اس پر عمل پیرا ہونا انسان کے اپنے بس میں نہیں، بلکہ اس کا سارا دار و مدار اللہ رب العزت کی رضا اور منشا پر ہے۔ تو دو چیزیں اس آیت کے اندر بیان کی گئی۔ نمبر ایک کہ انسان کی زندگی میں اگر کبھی نیکی کرنے کا موقع آئے تو انسان کو اس میں دیر ہرگز نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ بعد میں نیک ارادے کے درمیان اللہ پاک کی رضا حائل ہو جائے، بیماری کی صورت میں، موت کی صورت میں، یا دیگر اس طرح کے کچھ بھی عوامل ہو سکتے ہیں جس سے انسان نیکی تک نہ پہنچ سکے۔ اور دوسری بات یہ سمجھائی گئی ہے کہ اللہ تعالی انسان کے بہت قریب ہے اور انسان کا دل اللہ رب العزت کے قبضے میں ہے۔ انسان خواہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو جائے، مگر جب تک اللہ رب العزت کا حکم نہ ہو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اللہ کا حکم اس کے اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے تو پھر انسان کی مرضی نہیں چلتی۔ دال وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، یہ ہے آیت نمبر 25، اور اس فتنے سے ڈرو جو خصوصیت کے ساتھ انہی لوگوں پر واقع نہ ہوگا جو تم میں گناہ گار ہیں۔ تو عام طور پر فتنے کے جو معنی ہیں اس سے آزمائش مراد دی جاتی ہے، ایسی برائی جو کسی معاشرے میں عام پھیل جائے، اور جب کسی قوم میں اجتماعی طور پر کوئی برائی پھیل جائے تو پھر اللہ پاک کی طرف سے اس پر عذاب مسلط ہوتا ہے۔ اللہ پاک کی طرف سے اگر کسی قوم پر عذاب مسلط کر دیا جائے تو پھر جو گناہگار لوگ ہیں جو اس عذاب کے آنے کا سبب بنتے ہیں وہ تو اس میں مبتلا ہوتے ہی ہیں، لیکن جو لوگ ان میں نیک ہوتے ہیں پھر وہ بھی اس کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے فرمایا کہ ظالموا منکم خاصہ، کہ یہ صرف گناہگاروں کے اوپر ہی واقع نہیں ہوگا یہ عذاب، پھر یہ عام ہو جاتا ہے اور سب اس کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اور آخری ہے وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اور جان رکھو کہ تمہارا مال اور اولاد بڑی آزمائش ہے، اور یہ کہ خدا کے پاس نیکیوں کا بڑا ثواب ہے۔ اس آیت میں فتنہ آزمائش کے معنی میں استعمال ہوا ہے، اور مال اور اولاد کو انسان کے لیے ایک بہت بڑی آزمائش قرار دیا گیا ہے، اور اس کے کچھ اسباب ہیں، ریزنز ہیں۔ پہلے نمبر پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مال اور اولاد کی محبت انسان کو زندگی میں کئی موقع کے اوپر مجبور بنا دیتی ہے، انسان بخیل ہو جاتا ہے، بزدل ہو جاتا ہے، قدم ڈگمگا جاتے ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے وہ رک جاتے ہیں مجبوریوں کی وجہ سے۔ تو یہ اولاد کی محبت انسان کے پاؤں کی زنجیر بن جاتی ہے، اس وجہ سے اس کو آزمائش قرار دیا۔ دوسرے نمبر پر یہ کہ اولاد اس لحاظ سے بھی انسان کے لیے بڑی آزمائش ہے کہ اگر اس کی اچھی تربیت ہو تو پھر تو وہ بہت اچھی بات ہے کہ اچھا مسلمان اگر آپ کی اولاد بن جاتی ہے، کامل انسان بن جاتے ہیں تو پھر تو انسان بہت بڑی آزمائش سے بچ جاتا ہے، لیکن اگر اس کے برعکس ہو تو پھر بہت سارے معاملات پیچیدہ ہو جاتے ہیں کہ آخرت میں مثال کے طور پہ مال اور اولاد کی محبت ایک طرف تو دنیا میں نیکی کی راہ میں انسان کے لیے رکاوٹ ہوتی ہے، دوسری طرف یہ قیامت کے روز بھی انسان کے کسی کام نہیں آئیں گے۔ اسی لیے اس آیت مبارکہ میں نوٹس کیا گیا کہ مال اور اولاد کی محبت میں اس طرح مت ڈوب جائیں کہ باقی سارے معاملات میں غفلت برتنے لگیں اور ہر جائز و ناجائز، حلال و حرام اولاد کے لیے آپ کمانے لگیں، تو یہ آخرت میں آپ کے کام نہیں آئے گا اور اس سے اولاد دنیا کے اندر بھی برباد ہوگی۔ اور بالکل آخر میں یہ جو فرمایا کہ وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، کہ جو لوگ مال اور اولاد کی محبت کے فتنے سے بچ جاتے ہیں
تو اللہ پاک کے حضور ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے، سو ہر انسان کو اسی کی کوشش کرنی چاہیے۔